بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صحیح البخاری شریف میں حدیث نمبر 3370 حضرت عبد الرحمن بن ابی لیلہ رحمہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی کعب بن عجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملا. جب میری ان سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے مجھے کہا کہ کیا میں تجھے تحفہ نہ دوں جو میں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے سنا ہوا ہے. کہتے ہیں میں نے کہا کیوں نہیں، آپ مجھے ضرور تحفہ دیجئے جو آپ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے لیا ہوا ہے. تو فرماتے ہیں حضرت کعب نے مجھے کہا کہ ہم نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک مرتبہ یہ سوال کیا کہ اللہ رب العزت نے آپ پر اور اہل بیت پہ درود بھیجنے کا حکم دیا ہے اور اللہ نے ہمیں آپ پر سلام بھیجنے کا حکم دیا ہے، تو سلام کو تو ہم جانتے ہیں، تو یہ صلاۃ کیا ہے، درود کیا ہے، یہ ہم آپ پر اور آپ کی آل پر کیسے بھیجیں؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، قولوا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ درود ہمیں سکھلایا. تو یہ تحفہ ہے جو ایک صحابی رسول نے ایک تابعی کو دیا اور یہ ہم تک پہنچا. یہ خوبصورت تحفہ آپ بھی قبول کیجئے اور آگے لوگوں تک بھی اس کو پہنچائیے.